نابینا افراد کے لیے خوشخبری، ہسنا ویلفیئر اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن یکم جولائی سے اپنے ادارے میں کمپیوٹر لٹریسی کورس وتھ جاز شروع کروا رہا ہے۔ کورس کی مدت 3 ماہ ہے۔ یہ کورس نہ صرف مفت کروایا جائے گا بلکہ اس کے ساتھ 1500 ماہانہ وظیفہ بھی دیا جائے گا۔ کورس کی مدت کے دوران مفت ہاسٹل کی سہولت، کتابیں اور یونیفارم بھی مہیا کیا جائے گا۔ رجسٹریشن کے لیے اپنی اصل اسناد بمد 2 اٹیسٹڈ فوٹو کاپیز، ڈسیبلٹی سرٹیفکیٹ، شناختی کارڈ یا بے فارم اور 4 پاسپورٹ سائز تصویریں ہمراہ لائیں۔ شناختی کارڈ پر ایک ایڈریس پنجاب کا ہونا چاہیے۔ کورس کے لیے کم سے کم تعلیم مڈل تک ہونا ضروری ہے اور عمر کی حد 18 سے 29 سال ہے۔ کورس کامیابی سے مکمل کرنے والے اسٹوڈنٹ کو گورنمنٹ سے منظور شدہ سرٹیفکیٹ اور مفت جاب پلیسمنٹ بھی کروائی جائے گی۔ رجسٹریشن کی آخری تاریخ 20 جون 2019 ہے۔ کورس یکم جولائی 2019 سے شروع کیا جائے گا۔ ای میل ایڈریس ہے hasnaweelfare@yahoo.com۔ ہمارا پتہ، ہسنا بلڈنگ، مکان نمبر 1882/56، کہکشاں کالونی، نزد اتوار بازار، کمیٹی چوک، راول پنڈی۔ فون نمبر 0515780562، موبائل نمبر 0312512201۔ شکریہ۔